السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو سکتا ہوں؟ امید کرتا ہوں سب بھی دوست خیر سے ہوں گے۔ سب سے پہلے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب لائک کریں تاکہ مزید اچھی ویڈیو آپ کو ملے۔ اور ماشاءاللہ یہ بچہ دیکھیں، بہت ہی خوبصورت بچہ ہے، اور بکری بھی ساتھ ہے اس کے۔ اس کی نکوڑے دیکھیں، اس کی ہیڈ لینتھ دیکھیں، اس کی جھالر دیکھیں، یہ بچے کی ماشاءاللہ بہت پیارا بچہ ہے۔ یہ دیکھیں کوالٹی والا ہے ماشاءاللہ، بہت اچھی چیز ہے۔ یہ ہمارا سامنے بورڈ بھی لگا ہوا ہے، اور دوست بھی آئے ہوئے ہیں شیراز بھائی پنڈی سے۔ شیراز بھائی ادھر سامنے آئے، آپ اس بچے کو بھی اٹھاؤ، بچے کو اٹھاؤ۔ یہ ہیں شیراز بھائی، ماشاء اللہ پنڈی سے آئے ہیں، اور ایک بچہ ہے، اور اس کے ساتھ ایک بکری بھی ہے۔ بکری سامنے کھڑی ہے ماشاء اللہ، اوریجنل بکری ہے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں آپ، میں اس کو نزدیک کرتا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ بکری کھڑی ہے ماشاء اللہ، اور یہ بچہ ہے اس کا۔ سب سے پہلے ہمارا چینل سبسکرائب لائک کریں تاکہ مزید اچھی ویڈیو آپ کو ملے۔ جی شیراز بھائی ادھر رکیے آپ۔ السلام علیکم شیراز بھائی۔ السلام علیکم شیراز بھائی، کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، طبیعت ٹھیک ہے؟ شیراز بھائی کہاں سے آئے ہو؟ اپنا پورا ایڈریس بتاؤ تاکہ اور بھی جو دوست آنا چاہے نا ان کو ٹینشن وغیرہ نہ ہو۔ اسلام آباد سے آئے ہیں، برما ٹاؤن سے۔ بچہ جا رہا ہے، کوئی دھوکہ فراڈ، کوئی کسی کی کوئی ہیرا پھیری نہیں ہے۔ ہم نے ان سے بکری لی ہے، اور ابھی ہم واپس جا رہے ہیں۔ باقی کوئی اللہ کا شکر ہے۔ اور جو دوست آنا چاہیں چلے، دوست آئے اور ان سے بکریاں لیں۔ اور یہ ہمارے بہت اچھے بھائی ہیں جنہوں نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا ہے ادھر۔ صحیح ہے، اور بہت جون سا ہے نا ہمارے ساتھ یہ بات۔ اچھا آپ بتائیں، ہمارے پاس کتنی کل تعداد میں مال ہوتا ہے جو آپ نے دیکھا؟ ابھی تو آپ کو کچھ بھی نہیں دکھایا، لیٹ ہو رہے تھے، ٹائم نکل رہا ہے۔ ان کے پاس ہر قسم کی بکری ہیں بھائی جان، 30,000 سے لے کے 1.5-2 lakh تک بکری ہیں ان کے پاس۔ چھوٹی پٹھے بھی ہیں ہمارے پاس، ہر سائز کے ہیں، ہر چیز، ہر نسل کی بکری ہیں ان کے پاس۔ ادھر ہمارے یہاں جو فارم ہے تقریباً 20 سے 25 ہمارے فارم ہے، لیکن ابھی یہ دوست آئے ان کو 3 سے 4 فارم دیے گئے ہیں۔ کتنے آپ کے سامنے فل تھے؟ بالکل فل تھے مال۔ ایک فارم کے اندر جو ہے نا 60 سے 70 پٹھے بھی تھی، بکرے بھی تھے، مندرے بھی تھے۔ ایک مہینہ 30-35 ہی۔ اور ماشاء اللہ یہ بچہ دیکھیں، کوالٹی والا بچہ ماشاء اللہ، اس کو دیکھنے دل خوش ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں جھالر، دیکھیں اس کی خوبصورتی، دیکھیں ماشاء اللہ۔ بکری بھی ماشاء اللہ، وہ بھی بہت خوبصورت ہے، اپنی پسند سے لی ہے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں شیراز بھائی نے، شیراز بھائی کیسی ہے بکری، پسند ہے آپ کو؟ بچہ بھی ساتھ ہم نے ان سے لی ہے، بہت بارے کی ملی ہے۔ صحیح ہے، یہ ماشاء اللہ تحفہ ہے، انہوں نے لی ہے 76,000 کی ماشاء اللہ۔ بکری بھی ہے اور بچہ بھی ہے ماشاء اللہ، بہت پیارا بچہ ہے، کوالٹی والا ہے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں، اللہ پاک ان کے نصیب میں کریں۔ السلام علیکم آسم بھی، کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ ماشاء اللہ یہ بریڈر چیک کر رہے ہیں ماشاء اللہ، دانتوں میں 2 دانت ہے، جس کا میں نے آپ کو 60,000 بولا ہے ماشاء اللہ۔ کوالٹی والی چیز ہے اور اچھا بکرا ہے ماشاء اللہ، خوبصورت بھی ہے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں چھوڑ ایسے آلریڈی۔ اچھا یہ دونوں چیک کرو، جو بھی آپ کو اچھا لگے مجھے بتاؤ، ٹھیک ہے؟ چیز کوالٹی والی ہے ماشاء اللہ، اس کو بھی دیکھے چیک کریں، یہ ہوتی ہے کوالٹی ماشاء اللہ، دونوں اچھے بکرا ہیں ماشاء اللہ۔ یہ 60,000 کا ملے گا، یہ آپ کو 50,000 کا ملے گا۔ دونوں 2 دانت بریڈر ہیں ماشاء اللہ، خوبصورت، اچھی ہائٹ میں ماشاء اللہ بڑے بکرے ہیں۔ اور ماشاء اللہ جس بھائی کو چاہیے آپ ہم سے رابطہ کریں، اور کارگو کی بھی آل پاکستان میں سروس موجود ہے۔ محمد سجاول بات کر رہا ہوں ڈیرا غازی خان سے، ماشاء اللہ بہت ہی پیاری چیزیں ہوتی ہیں، آؤٹ کلاس چیزیں ہوتی ہیں میرے پاس، خوبصورت بکرے ہوتے ہیں الحمد للہ۔ اپنی مرضی کے ساتھ جانور چوائس کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے فارم کا وزٹ کریں، اچھی اچھی چیزیں ہوتی ہیں، کوالٹی نمبر 1 میں ماشاء اللہ جانور ہوتے ہیں ہمارے پاس، اور قیمت بھی مناسب ہوتی ہے الحمد للہ۔